بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے کہ چھوٹے بچوں کی کھانسی کا مفید و مؤثر علاج جو ہومیوپیتھک طریقہ علاج سے متعلق ہو وہ بیان کیا جائے۔ تو ہم ایک نسخہ بیان کرنے لگے ہیں۔ یہ ناظرین، ہم یہ جو نسخہ ہے جو سکرین پہ آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں، یہ کسی سٹور پہ لے جائیں، ہومیوپیتھک سٹور پہ، اور اس کو 30 طاقت میں لیکوڈ فارم میں ایک ہی شیشے میں مرکب کروا لیں، تیار کروا لیں، اور اس کو صبح دوپہر شام عام طور پر، لیکن اگر زیادہ تکلیف ہو تو تھوڑی دیر کے بعد بھی استعمال کرا سکتے ہیں۔ وقفہ بڑھا لیں، اگر چونوں افاقہ ہوتا جائے وقفہ بڑھا لیں تو اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو بچے کی کھانسی ہے، خواہ وہ کسی سبب سے ہو، بلکہ یہ کالی کھانسی میں بھی فائدہ مند ہے، اس کو استعمال کرائیں۔